अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग इस ज़मान से होंगे, खुशबाश होंगे और अल्लाह करे कि हमारा मुल्क जो है वो चमकता दमकता और महफूज और सरसब्ज़ रहे। हमेशा सब बासी जो है वो महफूज रहें। कल के दिन में आप लोगों ने देखा ही था, लेट नाइट जब ज़लज़ला आया था तो मतलब लोग कलमा तैयबा का विर्द करते अपने घरों से बाहर निकल आए। और अभी ज़लज़ले का जो इफ़ेक्ट्स हैं, जो आफ्टर इफ़ेक्ट्स है या लोगों के जो साइकोलॉजिकल उनके ऊपर असर था, अभी वो ख़त्म नहीं हुआ। तो उसके बाद आप लोगों ने देखा कि इस्लामाबाद के अंदर जो हेल स्टॉर्म आया, जो वहाँ पे स्नो स्टॉर्म आया, और जिस तरह से वहाँ पर शदीद तरीन बड़े बड़े साइज़ के जो बॉल्स होती हैं उनके साइज़ के जनाब ओले पड़े। और फिर उसके बाद जिस तरह से लोगों की गाड़ियाँ तबाह हुई, कितनी कैजुअलिटीज़ हुई, उसके बारे में आपको कुछ तफसीलात से आगाह कर देती हूँ। बेसिकली ये जो हेल स्टॉर्म आया है, इसके बारे में सोशल मीडिया पर जो ख़बरें चल रही थी वो ये थी कि इस्लामाबाद में ये सिर्फ तबाही जो है वो हुई है, लेकिन ऐसा नहीं है, बल्कि पंजाब खैबर पख्तूनख्वा में भी बारिशें हुई हैं। बर्फ़बारी की वजह से इतनी ज़्यादा जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसकी वजह से इतनी शदीद किस्म की जो यालाबारी है वो हुई है कि लोगों की फसलें तबाह हो गई हैं, लोगों की बिजली की तारें टूट गई, खंभे टूट गए, लोगों के घरों के ऊपर जो है वो जिस तरह से ये आफत आई है, कई अफराद की कैजुअलिटीज़ हुई हैं। उसके बारे में आपको तफसीलात से आगाह करती हूँ कि कोहाट और बाग में शदीद किस्म की यालाबारी की इतलात हैं, खड़ी फसलें वहाँ पे तबाह हुई हैं। उसके बाद बर्फ़बारी के बायस जो है वो चित्राल का जो रोड है लंगर, उसके मकाम पे ये सारे जो रास्ते हैं वो बंद हो गए हैं। नॉर्दर्न एरियाज़ के रास्ते जो पहले खुलने की बात हो रही थी, अब वहाँ पर मज़ीद यालाबारी की वजह से वहाँ पर रास्ते बंद हुए हैं। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशें और बर्फ़बारी के बायस सर्दी की शिद्दत है वहाँ पर इजाफ़ा हो गया है। जबकि पंजाब के अंदर जो शदीद गर्मी की लहर थी, तो आज थोड़ी सी ठंडी हवाएं चली हैं, लेकिन टेम्परेचर स्टिल वो 41 या 40 के बिटवीन ही बता रहा है। बहरहाल तूफ़ानी हवाओं और मूसलाधार बारिशों के बायस सैकड़ों एकड़ पे खड़ी मूसलाधार बारिशों की वजह से गंदम की फसलें जो हैं वो तबाह हुई हैं। और इसके अलावा बिजली के जो फीडर्स हैं वो ट्रिप कर गए हैं। इसके अलावा खड़ी ट्रैक्टर ट्रालियाँ लोगों की जो हैं वो तबाह हुई हैं। घर की दीवारों के जो कई लोगों के घरों की दीवारें हैं वो टूट गई हैं। हादसे में ट्रैक्टर ट्रालीज़ के ऊपर सवार 2 अफराद जो हैं उनकी अब तक कैजुअलिटीज़ की यानी उनकी डेथ की खबरें आ रही हैं। बेशुमार अफराद जो उस यालाबारी के अंदर जो हैं वो सफ़र कर रहे थे, उनकी जनाब ज़ख्मी होने की इतलात हैं। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के अंदर इतनी मूसलाधार बारिशें हुई हैं, ये बारिश नहीं थी, बेसिकली हेल स्टॉर्म था, ये एक तूफ़ान था। और इस बरसात ने इतनी तबाही मचाई है कि खैबर में नदी नालों के अंदर तुग़यानी आई है। लंडी कोतल जो बाज़ार है वहाँ पर लोगों की गाड़ियाँ बह गई हैं। ये तमाम मैं उन खबरों का जिक्र कर रही हूँ जो जिसके वीडियोज़ आपने ऑलरेडी सोशल मीडिया पर देख लिए होंगे। जेहलम में ट्रैक्टर ट्राली के ऊपर दीवार गिरने से 2 अफराद जो हैं वो जाँ बहक और 2 जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। जेहलम में बारिश के बायस जो है वो हादसात हुए हैं। जेहलम के इलाके सुहावा में ट्रैक्टर ट्राली के ऊपर घर की खस्ता हाल दीवार जो है वो गिरी है, जिसके नतीजे में जनाब अब तक कई अफराद की जाँ बहक होने की खबरें आ रही हैं। तेज़ आंधी चली है। इस्लामाबाद के अंदर आपने वो मनाज़िर देखे होंगे जहाँ पर लोगों की गाड़ियाँ जो हैं उनके शीशे जो हैं वो बुरे तरीके से डैमेज हुए हैं। एक ख़बर मैं ये भी सुन रही थी और पढ़ रही थी कि हैवल गाड़ी जो है उसकी जो कंपनी है उन्होंने जनाब अपने सार्फिन के लिए या अपने जो कंज्यूमर्स हैं, अपने जो क्लाइंट्स हैं उनके लिए एक ये सहूलत दी है कि उन्होंने कहा है कि जो हैवल गाड़ी के शीशे टूटे हैं उसके ऊपर हम 40% जो है वो डिस्काउंट देंगे। इसके अलावा गिज़र जो है हुंजा के पास, हुंजा के अंदर एक वादी है, वहाँ पे बर्फ़बारी हुई है, रोड्स बंद हुए हैं, सर्दी की शिद्दत में इजाफा हुआ है। गिज़र के अंदर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर दाहकोच के पहाड़ों के ऊपर बर्फ़बारी हुई है। इसके अलावा चित्राल रोड और लंगर के मकाम के ऊपर रोड्स जो हैं वो अब तक बंद हो चुके हैं। इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ हवाओं के साथ बारिश और यालाबारी का सारा तो मैं आपको बता चुकी हूँ। पेशावर के अंदर जनाब मौसम कहा जा रहा था कि थोड़ा गर्म हुआ था, लेकिन दोबारा से वहाँ पर जो है वो हल्की बूंदाबांदी के साथ जो है वो मौसम थोड़ा खुशगवार हुआ। लेकिन शुमाली बलाई इलाकों के अंदर मूसलाधार बारिश की वजह से टेम्परेचर जो है वो काफ़ी गिरा है। लंडी कोतल का आपको बताया है, उसके गिरदोनवा में आंधी और तूफ़ान के बायस बहुत सारे नुकसानात हुए हैं। कोहाट में तूफ़ान और मूसलाधार बारिशों ने तबाही मचाई है। इसके अलावा मुजफ्फराबाद, जेहलम, पलंदरी, यहाँ पर बहुत ज़्यादा तबाही की खबरें आ रही हैं। बिजली जो है वो मुअत्तल हो गई, बिजली की फ्राहमी। और रावलाकोट बाग के अंदर आंधी और तेज़ बारिश आई और जालाबारी हुई। अच्छा, ये जो आया है ज़लज़ला, इससे पहले आप लोगों ने देखा कि कितने सारे ममालिक के अंदर, अल्लाह माफ़ करे, पिछले दिनों में ज़लज़ले आए हैं। वैसे क़यामत की एक निशानियों में ये निशानी भी थी कि क्लाइमेट चेंजेस
اور مکہ کی پہاڑیاں جو ہیں وہ سرسبز ہو جائیں گی، وہ بھی پوری ہو گئی ہے، اور اللہ معاف کرے کہ جو موسم کے اندر جو تغیر آ رہا ہے، چینجز آ رہے ہیں، وہ بھی آپ لوگوں نے دیکھ لی ہیں۔ اور پھر یہ بھی ہے کہ آخری وقت میں جو ہے نا زلزلے بھی بہت زیادہ آئیں گے، تو اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ دعا کرنی چاہیے جناب جی سلامتی کی، اپنے ملک کے لیے بھی، اپنے لوگوں کے لیے بھی، اور اہل ایمان کے لیے بھی۔ بہرحال ایک اور بڑی اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں، جو کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہمارے آرمی چیف نے جو اوورسیز کنونشن میں خطاب کیا یا اسپیچ کی، اور اس کے بعد جو اوورسیز پاکستانی تھے انہوں نے کس طرح سے ان کے حق میں نعرے لگائے، اور کس طرح سے آرمی چیف کے ساتھ گھل مل گئے، ان کے ساتھ سیلفیز بنائیں، اور پھر اس کے بعد آرمی چیف جو ہیں انہوں نے جس طرح سے قرآن پاک کی آیات کو کوٹ کیا، اور جس طرح سے انہوں نے سوشل میڈیا کے اوپر غلط خبریں پھیلانے والوں کے بارے میں بات کی، اور اس کے بعد جس طرح سے ان کی ٹرولنگ کی جا رہی ہے۔ بہرحال آپ کو یہ بتا دوں کہ اوورسیز کنونشن میں جو نعرے لگے اس میں باقاعدہ طور پہ ایک نعرہ جو تھا وہ یہ تھا کہ قدم بڑھائیں آرمی چیف، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ یہ نعرہ آپ پہلے بھی سنتے رہے ہیں، قدم بڑھاؤ نواز شریف، اور نواز شریف نے اس کے بارے میں جو ہے وہ ایک مرتبہ گلہ بھی کیا تھا کہ لوگ کہہ تو دیتے ہیں لیکن بعد میں پھر ساتھ نہیں دیتے۔ لیکن بہرحال آرمی چیف کے لیے اوورسیز پاکستانیوں کی طرف سے اتنا وارم ویلکم آنا ایک بڑی کمال کی بات ہے۔ فیصل واؤڈا نے کہا کہ اوورسیز پاکستانیوں کے نعرے تھے کہ آرمی چیف قدم بڑھائیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور اس کے علاوہ جو آرمی چیف ہیں انہوں نے جو کچھ کہا، کیا کچھ کہا، ہیو اے لک۔ آپ کا جو ہے وہ مذہب کلیئرلی سورہ احزاب جو ہے جا کے کھولیں پڑھ لیں، اس میں کلیئر لکھا ہوا ہے۔ مطلب قرآن سے زیادہ ٹروتفل چیز تو ہمارے لیے کوئی نہیں ہے نا۔ یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین، کہ اے ایمان والو جب تمہارے پاس کوئی فاسق سٹوری لے کر آتا ہے تو تحقیق کرو، یہ نہ ہو کہ تم اپنی جہالت میں کسی کا نقصان کر دو اور تمہیں اس کے اوپر ندامت اٹھانی پڑے۔ دس از یور قرآن۔ اور آپ کا سوشل میڈیا کیا کہتا ہے؟ فارورڈڈ ایز ریسیوڈ۔ اور یہ تحقیق کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس اس کو آگے چلاؤ۔ تو بہرحال اس طرح کے حالات میں اور اس طرح کے موقع پہ آرمی چیف کی طرف سے یہ کہنا کہ 1500 افراد اگر یہ سمجھتے ہیں کہ خدا نخواستہ وہ بلوچستان چھین لیں گے یا وہ کشمیر چھین لیں گے، یہ پاسبل نہیں ہے، اور ایسے میں آرمی چیف کا یہ دبنگ اعلان آنا ایک بڑی ہی کمال کی بات ہے۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں کہ عمران خان نے فائنلی جو ہے وہ گھٹنے ٹیک دیے ہیں۔ کافی عرصے سے میں آپ کو یہ بتاتی چلی آ رہی ہوں لیکن کچھ لوگ مانتے نہیں ہیں، لیکن فائنلی عمران خان نے بیرسٹر سیف کو اسٹیبلشمنٹ سے رابطے جاری رکھنے کی ہدایات کر دی ہیں۔ پچھلے دنوں میں بھی انہوں نے رابطے کرنے کی بات کی تھی، اور یہ جو تفصیلات آ رہی ہیں اس کے اکارڈنگلی آپ کو بتا دوں کہ اڈیالہ جیل میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے جو مشیر برائے اطلاعات ہیں بیرسٹر محمد علی سیف، ان کی ملاقات کی اندرونی کہانی جو ہے وہ منظر عام پر آ گئی ہے۔ آپ لوگ جانتے ہیں پچھلے دنوں مشیر اطلاعات جو ہیں بیرسٹر محمد علی سیف جو ہیں ان کے جو بانی پی ٹی آئی ہیں عمران خان ہیں، ان سے ان کی ملاقات ہوئی تھی، اور اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت پر اب تک کی پیش رفت کے اوپر انہوں نے گفتگو کی تھی، اور بیرسٹر سیف نے عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ سے بات نہ بننے کی وجوہات بھی بتائی تھیں کہ اب تک جو بات نہیں بن پا رہی وہ کن وجوہات کی وجہ سے۔ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت کے لیے وفاقی حکومت کے ساتھ بیٹھک جو ہے انہوں نے کہا کہ بہت ضروری ہے، اور بانی پی ٹی آئی نے بیرسٹر سیف کو اسٹیبلشمنٹ سے رابطے جاری رکھنے کی ہدایت کر دی ہے۔ مطلب عمران خان پوری طرح سے کنونسڈ ہیں کہ بلکہ عمران خان نے تو کافی دفعہ یہ بیان بھی دیا ہے کہ میں ملک کی خاطر بیٹھنا چاہتا ہوں، ملک کی خاطر بیٹھنا چاہتا ہوں۔ تو آپ کو پتہ ہی کہ ملک کی خاطر کیا بیٹھنا ہے، ملک جو بیٹھا ہوا تھا وہ تو اٹھ کے ماشاءاللہ سے چل پڑا ہے، ملک جو آپ نے دیوالیہ کہنے کی بات کی تھی، جو آپ نے کہا تھا کہ ڈیفالٹ کر گیا ہے، وہ تو الحمدللہ اکانومی بیٹر ہو گئی ہے، اور پھر آرمی چیف تو آلریڈی آپ کو جو دبنگ اعلانات ہیں وہ کر چکے ہیں۔ گورنمنٹ کا الائنس جو ہے وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ٹھیک چل رہا ہے، تو ایسے میں عمران خان جو چاہتے ہیں کہ جو کہتے ہیں کہ میں ملک کے لیے بیٹھنا چاہتا ہوں، دراصل وہ ملک کے لیے نہیں، وہ اپنے لیے بیٹھنا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے انہوں نے بیرسٹر سیف کو بھی کہہ دیا ہے۔ بہرحال ملاقات میں بیرسٹر سیف کے اوپر جو ہے وہ سوشل میڈیا پر پارٹی رہنماؤں کے اعتراضات کے اوپر بھی بحث ہوئی، اور عمران خان نے بیرسٹر سیف کے اوپر جو ہے اعتماد کا اظہار بھی کیا اور ان کو کام جاری رکھنے کی ہدایات بھی کی۔ بیرسٹر سیف اور عمران خان کی ملاقات میں دہشت گردی اور افغانستان کے ساتھ ساتھ جو معاملات ہیں ان کے اوپر بھی بات چیت ہوئی۔ عمران خان نے جناب امن و امان کے حوالے سے افغانستان سے مذاکرات جو ہے وہ ناگزیر قرار دے دیے، اور مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر محمد علی سیف جو ہے ان کا کہنا یہ تھا کہ پی ٹی آئی سے مختلف امور کے اوپر بات چیت ہوئی ہے اور دیگر جو معاملات ہیں، لیکن جو اس میں مین اور امپورٹنٹ خبر تھی وہ یہی تھی کہ عمران خان نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں، انہوں نے کہہ دیا جی کہ وہی اسٹیبلشمنٹ سے رابطے جاری رکھے جائیں، اور اب
عمران خان کو پھنسوانے والی سوشل میڈیا ٹیم جو ہے ان کی، جو کہتی ہے کہ عمران خان اندر سڑ جائیں گے، گل جائیں گے، مر جائیں گے جیل کے اندر ہی، لیکن وہ آرمی چیف سے بات نہیں کریں گے، وہ اسٹیبلشمنٹ سے بات نہیں کریں گے، یہ ان لوگوں کے منہ پر ایک زناٹے دار تھپڑ بھی ہے، اور ان کو اب یہ اس بات سمجھنی چاہیے کہ اب ان کا لیڈر جو ہے وہ پوری طرح سے اسٹیبلشمنٹ کے قدموں میں گر چکا ہے، وہ ڈیل کرنے کے لیے تیار ہے، تو آپ لوگ اس کے پیروں میں کلہاڑی نہ ماریں۔ بہرحال جناب، یہ تھا آج کا ویڈیو۔ باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئی کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ ان تمام خبروں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد